لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد. ایک کتاب ہے عربی زبان کی جس کا نام ہے الحدائق والغناء فی اخبار النساء. تو اس کتاب میں حسین بن عدی عبداللہ ابن عباس سے روایت کرتے ہیں کہ عاتقہ یزید بن ابی سفیان کی بیٹی تھی. تو ایک یزید تو حضرت معاویہ کا بیٹا ہے اور ایک یزید حضرت معاویہ کے بھائی ہیں. تو جو حضرت معاویہ کے بھائی ہیں وہ تو گورنر تھے شام کے, اور ان کا انتقال جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ہو گیا, اور اس کے بعد حضرت معاویہ اپنے بھائی کی جگہ پھر حضرت عمر نے ان کو شام کا گورنر بنایا. تو بہرحال تو ان کی بیٹی ہیں عاتقہ. تو عاتقہ بن یزید بن ابی سفیان جو ہے یہ عبد الملک ابن مروان کی بیوی تھی. عبد الملک ابن مروان کے بارے میں تو بہت تفصیل سے ہم سیرت حضرت حسین میں, سیرت عبداللہ ابن زبیر میں, اور پھر سیرت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بھی پڑھ رہے ہیں, جہاں جہاں ان کا اس کا تھوڑا تھوڑا ذکر آتا ہے. پھر بعد میں جو ہے یہ اپنے باپ مروان ابن حکم کے بعد پھر یہ عبد الملک ابن مروان جو ہے وہ خلیفہ پہ بیٹھا, تخت نشین ہوا. بہرحال تو عبد الملک ابن مروان اور عاتقہ بنت یزید یہ دونوں بنو امیہ کے لوگ تھے, اور عبد الملک جو ہے عاتقہ بنت یزید بن ابی سفیان سے بہت محبت کرتا تھا. ایک مرتبہ کسی وجہ سے عاتقہ جو ہے اس پر ناراض ہو گئی. پھر عبد الملک نے ہر طرح سے اس کو راضی کرنے کی ترکیبیں آزما لی لیکن وہ راضی نہ ہوئی. تو خلیفہ عبد الملک نے اپنے خواص کو کے سامنے یہ معاملہ رکھا. تو ان میں ایک آدمی تھا, اس کا نام تھا عمر بن بلال اسدی. اس نے اس کو کہا کہ اگر میں عاتقہ کو راضی کر لوں تو تم میرے لیے کیا کرو گے؟ تو اس نے کہا, عبد الملک ابن مروان نے کہا, جو تو کہے. تو پھر کیا ہوا کہ یہ جو آدمی تھا نا عمر بن بلال اسدی, یہ عاتقہ کے پاس گیا. عاتقہ کی باندی نے ان سے آنے کی وجہ پوچھی تو کہنے لگا کہ بھائی میں اپنی چچا زاد بہن سے ملنے آیا ہوں اور بہت ضروری کام ہے, تو اسی لیے کچھ دیر بات کرنے کی اجازت دے دو. تو وہ اندر گئی, اجازت مل گئی. عاتقہ نے پوچھا کہ ہاں عمر بن بلال کیوں آئے ہو, کیا بات ہے؟ تو اس نے کہا کہ آپ جانتی ہیں کہ امیر المومنین سے میرے تعلق کو, وہ ہوا یہ کہ میرے دو بیٹے ہیں, ان میں سے ایک نے دوسرے کو قتل کر دیا, اب امیر المومنین قصاص میں دوسرے کو بھی قتل کرنا چاہتے ہیں, اور اگر میرے دونوں بیٹے ختم ہو گئے تو میرے پاس تو کچھ بچے کا نہیں, میں خودکشی کر لوں گا, اور اب صبح کو امیر میرے دوسرے بچے کے بارے میں سزائے قتل دیں گے, اب ایک ہی ہے مجھے امید, وہ آپ سے ہے کہ اگر آپ سفارش کر دیں تو وہ اسے معاف کر دیں گے. تو عاتقہ کہنے لگی کہ بھائی عمر بات تو دراصل سچی سچی یہ ہے کہ آج کل میری اور ان کی قطع کلامی ہے, میں نے ان سے بات ترک کر رکھی ہے, تو میں تمہاری اس معاملے میں کوئی مدد نہیں کر سکتی. اس نے کہا دیکھیں عاتقہ, آپ کے علاوہ میری کوئی امید نہیں ہے, اور اگر میرے بیٹا کل قتل ہو گیا تو میں بھی خودکشی کر لوں گا. اب آپ یہ دیکھیں کہ میری اور میرے بیٹے کی زندگی آپ کے ہاتھ میں ہے, چاہے تو آپ اپنی ضد پہ اڑی رہیں, امیر المومنین سے بات نہ کریں, اگر آپ ان سے بات کر لیں تو میری بھی زندگی بچ جائے, میرے بیٹے کی زندگی بھی بچ جائے. تو اس کے ساتھ جو ہے جتنی بھی باندیاں تھیں انہوں نے بھی زور دینا شروع کیا اور سفارشیں کرنی شروع کی. آخر میں عاتقہ کا دل جو ہے وہ نرم پڑ گیا, اور اس نے کہا اچھا ایسا کرو کہ میرے کپڑے لاؤ. اس نے کپڑے تبدیل کیے, اور اس کے بعد جو ہے اس نے کہا کہ بھئی خلیفہ کو اطلاع دو کہ میں خلیفہ سے ملنا چاہتی ہوں. اچھا خلیفہ اور اس کے درمیان نہ ایک دروازہ ہوتا تھا, اس نے کھولنے کا حکم دیا تو کھول دیا گیا. ایک غلام امیر المومنین کی طرف آیا اور کہنے لگا کہ بھئی امیر المومنین آپ سے آپ کی زوجہ محترمہ عاتقہ ملنے تشریف لا رہی ہیں. تو امیر المومنین نے کہا کہ کیا مذاق کرتے ہو تم, وہ بھلا ہم سے کیوں ملنے آنے لگیں, ہم تو خود انہیں منانے منانے تھک گئے, وہ اب ہم سے ملنے آئیں گی, کیا بات کرتے ہو؟ ابھی وہ یہ بات ہی کر رہا تھا کہ عاتقہ وہاں آ گئی. اب امیر المومنین جو تھا یا عبد الملک ابن مروان جو تھا, جب اس نے دیکھا نا عاتقہ کو تو ایک دم رک گیا نا, حیران ہو گیا کہ یار میں تو منتیں سماجنیں کر لیں, یہ تو مجھ سے بات کرنے کو روا نہیں اور اب مجھ سے خود ملنے آ رہی ہے. ادھر امیر المومنین جو ہے اپنے تخت پر جلوہ افروز تھے, عاتقہ نے آ کر سلام کیا اور پھر چپ ہو گئی. پھر کہا کہ اگر عمر ابن بلال کا میرے ہاں یہ مرتبہ نہ ہوتا تو میں کبھی یوں تجھ سے بات نہ کرنے آتی. پھر کہا اگر اس کے ایک بیٹے نے دوسرے پر ظلم کر دیا ہے تو تم دوسرے کو کیوں قتل کرتے ہو؟ جب اس کا والی یعنی باپ خود معاف کر رہا ہے تو پھر قصاص تو بنتا نہیں. امیر نے کہا اللہ کی قسم ہاں میں اس کو قتل کروں گا.
اس کو میں خاک آلود کروں گا۔ عاتقہ نے کہا میں آپ کو اللہ کی قسم دیتی ہوں کہ آپ ایسا نہ کریں۔ پھر عاتقہ نے امیر کے قریب ہو کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا، لیکن امیر نے اعراض کیا۔ اب باری پلٹ چکی تھی، پہلے وہ منتیں کر رہا تھا اور عاتقہ نہ مانتی تھی، اب امیر کو موقع ملا۔ عبد الملک ابن مروان نے اس سے منتیں کروائیں اور خود اکڑ گیا۔ اس کو پتا تھا نا اب عاتقہ جھک رہی ہے، تب عاتقہ جھک رہی ہے تو جھک جھک کے جب میرے اتنے قریب آ جائے گی تو پھر میں اس کو مناؤں گا۔ تو اب اس نے جو ہے اس سے باری پلٹی۔ اب عاتقہ کہنے لگی کہ امیر خدا کے لیے، تو اس نے کہا نہیں میں تو اس کو ماروں گا۔ پھر عاتقہ نے امیر کے پاؤں پکڑ لیے، پھر امیر اپنی بیوی عاتقہ پر گر گئے اور اس کو اٹھایا، گلے لگایا، ساتھ تخت پر بٹھایا اور کہا میں نے اس کو بے شک معاف کیا۔ پھر دونوں میاں بیوی میں صلح ہو گئی اور عبد الملک بہت خوش ہو گیا۔ پھر عبد الملک نے اپنے خواص کی مجلس لگائی اور اس میں عمر ابن بلال سے کہا ہاں بھائی عمر ابن بلال مانگو، کیا مانگتے ہو؟ تم نے تو بہت پیارا ہیلا کھیلا ہے، جو چاہے مانگ لو۔ تو عمر نے کہا کہ یا امیر المومنین میں 1000 دینار اور اتنی آباد فصل کی زمین بما اس کے کسانوں اور آلات کے مانگتا ہوں۔ امیر نے کہا دیا تجھ کو۔ پھر عمر کہنے لگا اور فرمائش کرتا ہوں ایک گھر کی اور کچھ خدام باندیوں کی، کہا یہ سب بھی تجھ کو دیا۔ اب چاہے یہ بات ہو گئی آئی گئی۔ پھر بعد میں ساری اصل حقیقت عاتقہ کو پتہ چلی تو اس نے کہا افسوس، عمر بن بلال نے بڑا دھوکہ کیا میرے ساتھ۔ تو بہرحال تاریخی کتابوں میں یہ ایک واقعہ بھی آتا ہے، تو سوچا میں آج آپ سے بھی یہ واقعہ ڈسکس کروں کہ محبت جو ہوتی ہے نا میاں بیوی کی، اس کو استوار رکھنا چاہیے، کبھی بیچ میں دوسرے لوگ بھی پڑ جاتے ہیں۔ ہاں عمر ابن بلال نے جھوٹ کا سہارا لیا جو کہ بات غلط تھی، لیکن اس کا مقصد دو گھروں کو جوڑنا تھا۔ تو آگے جو ہے وہ عبد الملک ابن مروان نے بھی جو ہے وہ اپنی بیوی کی طرف جو ہے وہ نظر کرم کیا، التفات کیا، کیونکہ اس کا اصل مقصد تو بیوی کو منانا تھا۔ تو کبھی کبھی بیچ میں کچھ لوگ ایسے آتے ہیں، اچھے لوگ ہوتے ہیں جو میاں بیوی کو جوڑنا چاہتے ہیں۔ ہاں یہاں پہ عمر بن بلال کی غرض بھی تھی اور ساتھ ساتھ دونوں کو جوڑنا بھی تھا۔ تو بہرحال ایک تاریخی واقعہ ہے، اس لیے آپ کے سامنے میں نے ذکر کر دیا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔